तेरी झोपड़ी
فقیروں کو مدینے گلی اچھی لگی. کہہ دو سبحان اللہ. آج محفل میں نیازی نعت جو میں نے پڑھی, آج محفل میں نیازی نعت جو میں نے پڑھی, عاشقان مصطفیٰ کو عاشقان مصطفیٰ کو وہ بڑی اچھی لگی, عاشقان مصطفیٰ کو وہ بڑی اچھی لگی. مدینے کی گلی اچھی